evening everybody, you're watching News Eye with मेहर अब्बासी। नाजरीन, मरकज़ और पंजाब दोनों में तहरीक इंसाफ की के अक्सरियत हासिल कर लेने के जो दावे हैं वो जोड़ तोड़ का खेल जो है वो नुक्ता अरूज पर है। एज़ वी स्पीक राइट नाउ पंजाब और वफाक में नून लीग और तहरीक इंसाफ की इंतखाबी मार कार्रवाई के बाद अब पार्लिमानी पंजा आजमाई जारी है। सियासी मंजरनामे में पहली बार नई नवेली की आदत के मुकाबिल घाक सियासतदानों का एक तगड़ा इत्तेहाद अब वजूद में आ गया है। अज़म यह है कि धांधली के खिलाफ जामे हिकमत अमली मुरतब होगी और बड़े बड़ों को ताराज करके शाही खिल्लत पहनने के ख्वाबों को भी चिकनाचूर किया जाएगा। मगर पीपल्स पार्टी की कमाल होशियारी ने खान साहब को पहले ही 172 के पार्लिमानी अदद में उलझा दिया है। द मैजिक नंबर ही नीड्स टू बी चोजन और स्worn in एज अ प्राइम मिनिस्टर। और अब नजर करम पीपल्स पार्टी से हटकर MQM पर जा अटकी है। अगर मुत्तहिदा दामन थाम ले तो मंजिल मुराद यकीनी ठहर सकता है। बसूरत दीगर सियासी करिश्मा साजी हाथ भी दिखा सकती है। लेकिन इस सब के बावजूद असल मरहला जो है वो इसके बाद का है कि जब पार्लियामान में नजरियाती और सियासी तौर पर जो है वो शर्क और गर्ब के इख्तलाफात का टकराव होगा कि इंतखाबी अमल में डसी जाने वाली सियासी जमातें खान साहब के सर पर सवार होंगी और बुलंद बांग दावों वादों नारों की तकमील जो है उनको इम्प्लीमेंट करना यकीनी बनाना असल चैलेंज होगा। डॉलर और डॉलर की तशरीहात के बजाय जो है वो अब इकॉनमी का इस्तेहकाम बड़ा चैलेंज होगा। मोदी की यारी से इज्तनाब और सिविल अस्करी ताल्लुकात में तवाज़ुन अलग से बड़े इम्तहान हैं। तालीम हो गई, सेहत हो गई, पुलिस के निज़ाम में के शोबे में असलाहाती जो प्रोग्राम है जिसका कहा गया बार बार, ये अपने तय आजमाइशें हैं और ताकतवर और बाइख्तियार रियासती इदारों के सामने सरनगू होकर हुकूमतकारी करना भी एक और इब्तिला। मगर गुजरे 5 बरसों की सियासत के बाद सियासी जहन का जाविया बदल चुका। वो मसाइल के जिनका हल पार्लियामान से मुमकिन था वो भी हमने देखा कि अदालतों तक जो है वो जा पहुंचे। ये गलती क्या एक बार फिर दोहराई जाएगी? शायद अब की बार आई होप ऐसा ना हो कि अपोजिशन के हालिया धांधली के इल्ज़ामात के बाद अब एक पार्लिमानी कमीशन के क़याम का मुतालबा है। महसूस हो रहा है कि शायद अब सियासी मामलात अदालतों की बजाय ऐवानों में हल हो पाएंगे। घर की बात आई होप सो कि घर के बाहर तक ना जाए। इसी के ऊपर बात करेंगे और मौलाना फजल रहमान जो एक बार फिर इस्टेब्लिशमेंट को भी ललकार बैठे हैं, एक दफ़ा फिर बड़ी स्ट्रॉन्ग और वाज़ेह पोजीशन लिए बैठे हैं। आज उनका भी ये नारा कि हर हल्के में एहतजाज जारी रखें उनके कारकुनान जब तक एक बड़ा यूनानिमस जो है मुत्तफ़िका एहतजाज जो है उसकी कॉल नहीं दी जाती। इस पर बात करेंगे। हमारे साथ राना अफजल साहब मौजूद हैं, PMLN के सीनियर रहनुमा हैं। हमारे साथ मौजूद हैं सेनेटर शिफली फराज साहब और अली रज़ा अब्दी साहब MQM की जानिब से। अ वेरी शॉर्ट ब्रेक, वी गोना बी राइट बैक, कीप वाचिंग न्यूज़ आई। वापस आने का शुक्रिया। वेलकम वंस अगेन टू न्यूज़ आई। राना अफजल साहब बहुत बहुत शुक्रिया, आपसे आगाज़ करूँगी। एक तो आपकी शिकस्त पर मैं इतना ही कहूँगी कि किसी को नहीं ये कहा कि दिल से अफसोस हुआ, वाकई नहीं कहा। हर हल्के में यही देखा मे द बेस्ट मैन विन सर, बट आई फील कि शायद आपके हल्के में द बेस्ट मैन हैज़ नॉट वन। सो मुझे तो ज़ाती तौर पे दुख है इस बात का। आई विश यू हैड वन। मगर दैट बीइंग सेड सर, कुछ मरहले ऐसे हैं जो आप अभी एग्जॉस्ट कर सकते हैं जुडिशल इंक्वायरी से पहले, जिसका चर्चा अब आपकी जमात कर चुकी है। वो पार्लियामान का भी एक मरहला है, सबसे बड़ा मरहला जो हमने माजी में भी देखा कि आप लोग एग्जॉस्ट कर चुके। TORs के ऊपर ना रजामंद हो सकी PTI, PMLN, दीगर जमातें। सर फिर इलेक्शन कमीशन ने भी अपने तय रिकाउंटिंग स्टार्ट की, इन्वेस्टिगेशन की है और उसके बाद भी अगर किसी को लगे कि भाई नहीं हमारा केस अभी भी सॉलिड है तो फिर सुप्रीम कोर्ट भी हैं, अदालतें अल्हम्दुलिल्लाह मौजूद हैं। डोंट यू थिंक कि आप लोग प्रीएम्प्टिव तौर पे आपने शोर मचा दिए जुडिशल कमीशन का? एक तो आपके कॉम्प्लीमेंट्स का बहुत शुक्रिया, आई एम ऑनर्ड। दूसरी बात, जहां आपने इलेक्शन के अंदर करप्शन या रिगिंग की बात की है, वो हमारे यहाँ ये उसमें से जो जहाँ से शुरू हुई है बात वो बड़ी दूर से शुरू हुई है। वो बलूचिस्तान से शुरू हुई, उसके बाद गवर्नमेंट गई, उसके बाद वो खलाई मखलूक की बातें हुई, यहाँ तक कि जो बिल पेश हो रहा था नवाज शरीफ के पार्टी प्रेसिडेंसी का, उसके अंदर फ़ोन आते थे कि रोक दें। तो एक माहौल पैदा किया गया कि नून लीग को ये गवर्नमेंट नहीं आ रही। एक तो वो फैक्टर है। फिर फैसलाबाद जैसे शहर में हमारी अपनी पार्टी की इंटरनल डिफरेंसेस का भी फैक्टर है, फिर इनकम्बेंसी फैक्टर हो सकता है। लेकिन ये जो एक जो मेजर फैक्टर है मेरे ख्याल में वो ये है कि हालांकि हमारी जो डिलीवरी है
وہ میں سمجھتا ہوں کہ 5 سال کیا 10 سال پی ٹی آئی حکومت کر لے، ہماری پرفارمنس ہے اس کے اندر آپ دیکھیں، دہشت گردی کا خاتمہ، انرجی کرائسس کا خاتمہ، گیس کرائسس کا خاتمہ، اکانومی پہ کام ہوا، ایگریکلچر آؤٹ پٹ کے کام ہوا، بے شمار کام ہوا. آپ پروونشل گورنمنٹس کے کام دیکھ لیں، انکمپیریبل ہے. سر رانا صاحب یہ تو اپنے تے ایک الگ ڈیبیٹ ہے نا، ابھی ان کو کرنے تو دے 5 سال، دیکھتے ہیں کہ یہ بھی کیا گل کھلاتے ہیں. مگر دا فیکٹ ریمین 70 حلقوں میں ری کاؤنٹنگ کتنے ریزلٹ کو چینج کر دے گی سر. اینڈ دین آلسو آپ نے سروس کی بات کی، تمام تر سروس جو ہیں سر آپ کو واضح اکثریت تو کوئی سروے نہیں لے کے دے رہا تھا، آپ کسی بھی سروے کو کوٹ کر لیں سر. 70-75 سیٹیں زبردست کام ہے. نہیں یہ جو دو تین نئی مذہبی پارٹیوں کو اس دفعہ الیکشن لڑایا گیا، میرے حلقے میں 22,500 ووٹ لے گئے. تو مطلب یہ چیزیں ساری. اچھا تحریک لبیک آپ کو لگ رہا ہے کہ اصل ڈینٹ آپ لوگوں کو تحریک لبیک کا بھی لگا ہے پھر سر؟ پی ایم ایل این کی کچھ 10,500 ووٹ وہ لے گئے. وہ ووٹ بینک وہ ٹریڈیشنلی ہمارا ووٹ تھا. اسی طرح سے دوسری 2 جماعتیں ہیں، ان کا ٹریڈیشنلی ہمارا ووٹ تھا، اور وہ فرسٹ ٹائم اس الیکشن میں آئی ہیں. تو ہم اس کے لیے بھی پریپیئرڈ نہیں تھے. بہت ساری چیزیں. پھر انڈر ورلڈ جو تھا ہر شہر کے اندر. ہاں سو یہ دھاندلی تو نہیں ہوئی نا سر، وہ آپ پریپیئرڈ نہیں تھے نا. پنجاب میں تیسری بڑی جماعت تحریک لبیک بن گئی، 5ویں بڑی وفاق میں بنائی. اور دوسرا ایک اور فیکٹر ہے، بڑا خوفناک فیکٹر ہے. ایک اور بڑا خوفناک فیکٹر ہے جو انڈر ورلڈ ہوتا ہے ہر بڑے شہروں کے اندر، اس کو کنیکٹ کیا گیا ہمارے خلاف. وہ تو اب خلائی مخلوق کہتے ہیں، چلیں جہاں جو پہچانے نہیں جاتے وہ خلائی مخلوق ہوتی ہے. اچھا اسٹیبلشمنٹ آپ کو لگ رہا ہے کہ مولانا صاحب بھی بڑا اسٹیبلشمنٹ پہ ابھی برس رہے ہیں. مگر سر ایک سیکنڈ، خلائی مخلوق نے تو پھر پی ایس پی کی بھی بیکنگ کی تھی، جیپ کی بھی بیکنگ کی تھی، پی ٹی ایم کے لوگ بھی بڑے مخالف رہے ہیں فوج کے، ان کو بھی دبا دینا چاہیے تھا. وہ وزیرستان سے جیت گئے، جیپ پھس ہو گئی، ڈولفن ڈوب گئی. سو آئی مین سو ٹو سے سر یہ خلائی مخلوق کا جھاڑو صرف ادھر ہی چلا ہے. اور پھر جو ایم کیو ایم کے ساتھ ہوا، وہ پارٹی ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہو گئی اور اپنے سے 1/4 سیٹیں بھی نہیں لے سکی. ان کی حالات جو ہیں، یہی مقصد تھا، وہ ہو گیا پورا مقصد. اچھا پی ٹی آئی کو فیور کرنا مقصد تھا، وہ کراچی میں بگیسٹ پارٹی کی صورت میں فیور ہو گیا. اچھا علی رضا عابدی سے بات کر لوں ایک سیکنڈ، پھر آپ کے پاس آتی ہوں. علی رضا عابدی صاحب السلام علیکم. وعلیکم السلام. علی رضا عابدی صاحب، ہم لوگوں نے 20 گھنٹے کی ٹرانسمیشنز کی ہیں، کراچی میں موجود رہے ہیں، سڑکوں پہ پھرے، گلی محلے دیکھے. ایک واضح بات رہی کہ یہ پہلا کراچی کا اوپن الیکشن ہے، فری الیکشن ہے، یعنی آزادی ہے ہر ایک کو اپنے مرضی سے ووٹ ڈالنے کی، جو ماضی میں نہیں رہی. سو آئرونک ہے کہ آج آپ بھی وہی چلا رہے ہیں جو دہائیوں سے آپ کے مخالف چلاتے آئے ہیں، کہ تشدد کے زور پہ، زور بازو کے اس پہ آپ لوگ اپنے بیلٹ سٹفنگ کرتے ہیں، اپنے لاکھوں کے لیڈز لے جاتے ہیں. سو آئرونک ٹوڈے یو سیم ٹو بی ان دیٹ پوزیشن ٹوڈے. مہر، پچھلے جتنے بھی الیکشنز ہوئے اس میں جب بھی کسی کو کوئی آبجیکشن تھا تو اس نے ظاہر ہے ریلیونٹ فورمز کو اپروچ کیا، شور ضرور مچایا، اور اس کے بعد ان ریلیونٹ فورم سے بھی نکلے تو ان کو کچھ بھی نہیں ملا. آلدو یہ یاد رکھیے گا کہ ایم کیو ایم نے ایک سیٹ پہ پی ایس 114 کے پٹیشن ڈالی تھی اور وہ ایم کیو ایم جیت گئی تھی 2 سال کے بعد. ہم نہیں کہہ رہے کہ الیکشن کے پروسیس میں ریگنگ ہوئی، ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ پری الیکشن ریگنگ ہوئی اور پوسٹ الیکشن ریگنگ ہوئی. الیکشن پروسیس جو تھا دیٹ واز اسموتھ. میں خود پورے دن اسٹیشنز پہ پھر رہا تھا، آپ کے رپورٹرز بھی تھے، میرے بیپر بھی لیے بہت ساری جگہوں پہ، شارٹس بھی لیے، اور وہاں پہ میں نے ہمیشہ تعریف کی کہ جی بہت اچھا پروسیس چل رہا ہے، بڑا اسموتھ چل رہا ہے. لیکن جب شام کو 8 بجے تک ہمارے پاس ریزلٹس آنے شروع ہوئے تھے، آپ کے پاس بھی ریزلٹس آنے شروع ہوئے تھے، اور آپ نے بھی بہت ساری جگہوں پہ ایم کیو ایم کو لیڈ شو کیا تھا. لیکن جب ریزلٹس فریز ہوئے، پھر ہمارے پولنگ ایجنٹس کو نکالا گیا. اب یہ کوئی مانتا ہی نہیں مانتا، وہ ایک علیحدہ بات ہے. میں خود بھی یہی کہہ رہا ہوں کہ جی میں پی ٹی آئی کو الزام نہیں دے رہا اس پہ، اور نہ ہم لوگ دے رہے ہیں. ہم کہہ رہے ہیں کہ جی الیکشن کمیشن آف پاکستان اور کیئر ٹیکر گورنمنٹ کی رسپانسبلٹی تھی کہ وہ الیکشن کے پروسیس کو انٹل دی اینڈ اس کو مینیج کرتا اور اس کو کنٹرول کرتے، اور اگر وہ نہیں ہوا تو پھر میرے پاس رائٹ ہے اس کے اوپر آبجیکشن اٹھانے کا، جو کہ میں نے اٹھایا. اور اٹھانے کے بعد میں اب انتظار کر رہا ہوں کہ الیکشن کمیشن آؤں گی. مگر مجھے پہلے بتائیے گا رضا صاحب، پہلے مجھے بتائیے گا
کہ ایک بہادر آباد اور پی آئی اے کی ان فائٹنگ، اس کے ساتھ آپ کا ڈائی ہارڈ آئیڈیولوجیکل ووٹر جو الطاف کی کال کے اوپر نہیں لکھنا، بوائیکاٹ اس نے کیا، گھر پہ رہنا پسند کیا، اور تیسرا وہ مینجمنٹ جو سیاسی پولیٹیکل پروسیس کی آپ لوگ کرتے تھے ایلیجڈلی، ان تینوں فیکٹرز کو مد نظر رکھتے ہوئے آپ اپنی شکست کو کتنا ذمہ دار ٹھہرائیں گے اوئنگ ٹو دیز 3 ہیوج فیکٹرز؟ بالکل مہر، کوئی بھی انالیسز ہو، اس میں کوئی بھی سرٹن لوگ اس کو گیدر کریں انفارمیشن کو، لیکن میں یہ سب اس وقت مانوں گا جب میرے پولنگ ایجنٹ کے سامنے گنتی ہو جائے گی۔ میرے پولنگ ایجنٹ کے سامنے گنتی نہیں ہوئی تو میں یہ کوئی بھی انالیسز کو نہیں مان سکتا، کیونکہ میری نظر میں ووٹر نکلا تھا، میری نظر میں جو میں نے کیمپین کی تھی اس میں ہمارے ساتھ جو ہماری ٹیم تھی اس میں ہمارا ووٹر ڈٹرمنٹ تھا، موٹیویٹڈ تھا، اور وہ ریڈی، اور بڑی تعداد میں بھی اگر آپ دیکھیں کہ ہمارے حلقے میں آج بھی اگر آپ اپنے وہ ویڈیوز نکال لیں جو میری اطلاعات کے مطابق تو صرف آپ وہ واحد کینڈیڈیٹ تھے جس کے اندر کوئی اختلاف نہیں تھا، نہ پی آئی بی میں، نہ بہادر آباد میں، نہ لنڈن میں، تو میں آئی واز ایکچولی شاکڈ جتنے مارجن سے آپ ہارے ہیں اپنے حلقے میں ہی۔ اچھا چلیں، یہ تو بہت اچھا ہوا، لیکن میں آپ کو یہ بتا دوں کہ ہم نے ہمارے کیمپس پہ جب اگر دیکھا جائے تو وہاں پہ رش لگا ہوتا تھا، لوگ انتظار کر رہے ہوتے تھے، صبح سے ووٹنگ بھی شروع ہو گئی تھی، اور پورا دن کا پروسیس ایک بہت اچھا اسموتھ چلا تھا، جس میں ہم نے فیسیلیٹیٹ بھی کیا تھا، اور بہت ساری جگہوں پہ ٹھیک ہے چھوٹے موٹے ایشوز ہوئے تھے آر اوز کی طرف سے، پریزائڈنگ آفیسرز کی طرف سے، لیکن وہ بھی کنٹرولبل تھے، تو ہمارا ووٹر واز کوائٹ سیٹسفائیڈ۔ اور آخر میں آپ کی بات سے جو سمجھ رہی ہوں سر، اوکے نو، بٹ واٹ آئی انڈرسٹینڈ از کہ آپ مان رہے ہیں کہ پی آئی بی بہادر آباد کے ایشوز تھے، آپ مان رہے ہیں کہ الطاف نے بوائیکاٹ کا کہہ دیا، آپ مان رہے ہیں کہ شاید اس طرح مینج نہیں ہو سکا پولیٹیکل پروسیس جتنا ماضی میں ہوتا تھا، مگر اس سب کے باوجود نہیں مہر، میں یہ کہہ رہا ہوں میں یہ سب کچھ مان لوں گا، آپ کی جو بھی بتا رہی ہیں میں یہ سب کچھ مان لوں گا اگر میرے پولنگ ایجنٹ کے سامنے گنتی ہوتی۔ ری کاؤنٹنگ پہ تو اب کچھ بھی نہیں ہوگا، اب تو پتہ ہے نا ہمیں کیا ہو گیا، اس کے بعد ان ڈبوں کے ساتھ کیا ہو گیا، ان بیگز کے ساتھ کیا ہو گیا، وہ تو جب 8 بجے فریز ہوئے رزلٹ اور پولنگ ایجنٹس کو باہر نکال دیا تو اس کے بعد تو آپ کچھ بھی کر لیں، یہ 70,000 کی لیڈ بھی کم دی ہے، ان کو تو 1.5-2 لاکھ کی لیڈ دے دینی چاہیے تھی خان صاحب کو۔ آپ نے سن لی ہوگی آج کی خبر کہ خان صاحب کراچی کی بھی سیٹ چھوڑ رہے ہیں یہ والی، تو آپ اس کے اوپر واپس مقابلہ کریں گے سیٹ کے اوپر؟ دیکھیے انہوں نے سب سے پہلے تو یہ کہا تھا کہ کراچی سے وزیر اعظم ان کی کیمپین تھی، ان کو ویسے میری نظر میں سیٹ نہیں چھوڑنی چاہیے، سیٹ رکھنی چاہیے، میں پی ٹی آئی کا نہیں اسپوکس مین ہوں، نہ میں ان کی وہ کروں گا۔ اگر کراچی کی سیٹ وہ چھوڑتے ہیں تو وہ ایک طرح سے کراچی کے لوگوں کو دھوکہ بھی دے رہے ہیں کہ وہ ان کے لیے جب انہوں نے کہا تھا کہ میں کراچی سے، لیکن اگر میری پارٹی واپس مجھے نومینیٹ کرے گی تو میں ضرور وہ الیکشن دوبارہ لڑ لوں گا، لیکن اگر نہیں نومینیٹ کرے گی تو کسی اور کو لڑوا لیں گے وہ الیکشن۔ لیکن آپ لڑنا چاہیں گے سر؟ آپ لڑنا چاہیں گے؟ زبردست آپ نے لائن تو دے دی ہے کیمپیننگ کی کہ ایک دھوکہ مل گیا خان سے۔ ایکسکیوز می، میں تو کانفیڈنٹ ہوں کہ میں پہلے بھی جیتا تھا، میں اب بھی جیت جاؤں گا انشاءاللہ، پارٹی ہماری جیت جائے گی، اس وقت بھی جیتی تھی ابھی بھی جیتی تھی، پرووائیڈڈ وہی انجینئرنگ پھر سے نہ ہو جائے۔ اچھا، تو یہ بھی ایک گھبراہٹ کا کھانا کھلائیں گے؟ بالکل کھلائیں گے سب کو، بلکہ خان صاحب کو بھی کھلائیں گے، میں تو یہ کہہ رہا ہوں۔ سو شبلی فراز صاحب مجھے بتائیے کہ ایک تو یہ کراچی کی سیٹ آئی وازنٹ ایکسپیکٹنگ ایکچولی کہ خان صاحب چھوڑیں گے، یہ فیصلہ انہوں نے یہ حتمی فیصلہ کر لیا کہ میاں والی کی سیٹ ریٹین کرنی ہے اور باقی تینوں سیٹ چھوڑنی ہے چاروں۔ دیکھیں یہ تو میں اس کا خود لاہور کی، بنوں کی، کراچی، بالکل جی بالکل، وہ اس کی وجہ ہے کہ وہ پہلے بھی میاں والی سے الیکٹ ہوئے تھے اور انہوں نے چھوڑ دی تھی، لیکن اس دفعہ ان کا یہ ارادہ ہے، مکمل ارادہ ہے کہ وہ میاں والی کی سیٹ کو برقرار رکھیں گے، وہ ان کا ہوم کانسٹیٹوئنسی ہے اور وہ سمجھتے ہیں کہ ان کو وہ سیٹ ریٹین کرنی چاہیے، لیکن یہ سمبولک چیزیں ہوتی ہیں بیسیکلی کہ ایک فیڈریشن کی پارٹی ہوتے ہوئے مختلف جگہوں سے کھڑے ہوئے، اوبیسلی وہ تو چاہیں گے کہ چاروں حلقے ریٹین کر سکیں، بٹ ایسا ہو نہیں سکتا، تو ظاہر ہے انہوں نے کوئی سیٹ تو چھوڑنی ہے، تو اس میں کراچی آئے گا، لیکن اصل سر بھارت میں آپ کو پتا ہے جب کوئی 2 حلقوں سے لڑے اور ایک حلقہ بعد میں چھوڑے تو اس کے سارے ایکسپینڈیچرز خود بھرتا ہے وہ الیکشن کمیشن کے، آئیڈیل ہوتا ہے ادھر بھی ہوتا ہے سر، اتنے کروڑوں روپے ضائع ہو جاتے ہیں، ریفارمز میں یہ ڈالنا چاہیے تھا۔ Why do we have to bear the cost of that's true اب سیٹیں چھوڑنی ہیں، 500 سے جیت کے بیٹھ گئے، till the time it's allowed or it's not prohibited تو this will continue۔ ہمیں it's a good idea کہ جو نیکسٹ الیکٹورل ریفارمز کمیٹی جو کہ ابھی اسٹل آن ہے اس میں یہ امینڈمنٹ کرنی چاہیے اور کچھ اور امینڈمنٹ۔ دیکھیں ہر
इलेक्शन से हमें तजुर्बात हासिल होते हैं। खुद ऑफर कर देना खान से। देखें, हर तजुर्बा अली रजा आब्दी साहब हर कह रहे हैं। इलेक्शन में कुछ चीज़ें रह जाती हैं, हमारा काम है कि उसको कंटिन्यूअसली इम्प्रूव करते रहना, अपने जितने इलेक्टोरल रिफॉर्म्स हैं। तो आई एम श्योर वी हैव लर्नड अ लॉट ऑफ थिंग्स फ्रॉम दिस प्रेजेंट इलेक्शन। शिबली फराज साहब, मैं वक्फे से पहले ये 6 सीटें जो हैं आपके लिए डू और डाई का भी काम कर रही हैं। ये MQM की 4 कराची की, 2 हैदराबाद की। एक वक्फे के बाद आपको कुछ चीज़ें याद दिलानी है। यू रेडी फॉर दैट? आई थिंक यू नो व्हाट आई एम टॉकिंग अबाउट। एक छोटा सा वक्फा ले, वक्फे के बाद फिर हाजिर होते हैं। स्टे विद अस ऑन न्यूज़ आए। वापस आने का शुक्रिया। सो शिबली फराज साहब, MQM जिनकी 6 सीटें आपको दूर रख रही हैं अपने ख्वाबों की हदफ से, बिल्कुल। देखें ये तो कुछ दिखा लूं? पहली बात तो जी कुछ दिखा दूं आपको? जी दिखा दें प्लीज प्रोड्यूसर साहिबा जरा चलाइए इमरान खान वर्सेस MQM, द नो लव लॉस सिचुएशन। किसी फोरम पे MQM को रिप्रेजेंट ना करें। MQM ने अपनी मिलिटेंट विंग तैयार किए, उन्होंने लोगों को मारना शुरू किया। वो लीडर जाली लीडर है, मुख्तलिफ जमातों के बनाए हुए लीडरों को जिसने किराए पे लिया हुआ है। MQM भी जानती है कि दहशत करके वो सियासत कर रहे हैं। मैंने जिंदगी में इससे डरपोक आदमी नहीं देखा। ये कहाँ का न्याजी है समझ में नहीं आया। कराची की शाखों पे ये सियासी गिद्ध आकर बैठ जाते हैं। जी सर, डरपोक आदमी, जाली लीडर, और आपकी तरफ से ये तो अभी मैंने एक टिप ऑफ द आइसबर्ग दिखाई है। यू योरसेल्फ नो। बिल्कुल, देखें इसमें कोई शक नहीं है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और इन पर्टिकुलर खान साहब ने बड़ा अटैक किया था MQM को, क्योंकि MQM जो उस वक्त की MQM थी, ये 2005 के क्लिप्स आपने दिखाए हैं। ये उस वक्त के जो हालात थे कराची के, जो इस वक्त की लीडरशिप जिस तरह के MQM चल रही थी, वो ऑब्वियसली उस कॉन्टेक्स्ट में वो बिल्कुल ठीक बातें थी। अब जो है तो वी अस्यूम एंड वी आर क्वाइट कॉन्फिडेंट कि अभी जब से ये लंदन से इनका राब्ता टूटा है, तो ये जो है तो एक डिफरेंट पार्टी है, और इसकी वजह से इन्होंने जो अभी आपने देखा, सर आप कैसे कह सकते टूटा है? वो तो खुद नहीं कहते पूरी तरह से टूटा है। नहीं भी हम तो इनके लीडर ने जो भी थे, इनके फारूक सत्तार थे और जितने भी लीडरशिप है, उन्होंने अपना बाकायदा ऐलान किया कि जी हमारा कोई राब्ता नहीं है, इसलिए हमने MQM पाकिस्तान इसको कह दिया है। अब जो है तो दिलों के हाल वो तो हम ना जान सकते हैं। गुड इनफ फॉर यू इवन दो इट वाज नॉट गुड इनफ फॉर एस्टैब्लिशमेंट। और मुस्तफा कमाल के बाद में जो पॉलिटिक्स में तो ये है कि हम यही उनकी जो स्टेटेड पोजीशंस हैं उसी की बात करेंगे ना। आप जो अब दिखा रही हैं वो भी स्टेटेड पोजीशंस थी उस वक्त के कॉन्टेक्स्ट में 2005 में। अब जो है तो 10-15-13 साल गुजर गए हैं, तो अभी वी अस्यूम कि देखें कराची में अमन लौट आया है, कराची में ठीक है कि ऑपरेशन भी हुआ है, लेकिन अभी लोग आज़ादी से फिरते हैं, खुला फिरते हैं, और उसमें देखें MQM में भी अच्छे लोग, बुरे लोग भी। ये तो डिपेंड करता है कि डोमिनेट कौन कर रहे हैं और लीडर जो है तो कौन है। तो हम समझते हैं कि इनकी इंटरनल प्रॉब्लम्स हुई हैं, इनमें काफ़ी फैक्शंस बने हैं, उसकी वजह से भी इनकी जो इलेक्टोरल परफॉर्मेंस थी वो इस वजह से शायद डिफरेंट थी या बुरी थी। और जो जिंदा लाशें भी अब स्टेटस वो तो खत्म हो गया ना जी। अच्छा, अब जिंदा लाशों का जिंदा लाशें देखिए ना, वो तो एक फियर की पॉलिटिक्स थी, एक फियर की पॉलिटिक्स थी, इंटिमिडेशन की पॉलिटिक्स थी, वो सबसाइड हो गई है। वो हमने देखी नहीं है, इस वजह से आप खुद कराची में घूमती रही हैं। नहीं ये एब्सोल्युटली है, बहुत फर्क पड़ा है सर लॉ एनफोर्सिंग एजेंसीज, अमन अमान की। मगर मुझे अली रजा अब्दी साहब क्विकली एक बात बताइए, मुस्तफा कमाल कहते हैं आज भी राब्ते हैं, आप हल्फ दिल पे हाथ रख के हल्फन कह सकते हैं कोई राब्ते नहीं है लंदन से सर? और दूसरा फिर ये डिमांड जो कुछ रखी हैं MQM ने सामने, उसके ऊपर भी वजाहत कीजिए। नहीं बिल्कुल कोई राब्ते नहीं है, और जो डिमांड्स रखी गई हैं वो तो ज़ाहिर है हमारे पास कोई भी आया था, जैसे ज़ुबैर साहब भी आए थे तो उनसे भी सामने भी यही बात की गई थी, और PTI भी आई तो इनके सामने भी यही बात की गई। हमारा मैंडेट ज़ाहिर है अर्बन सिंध का है, और हम अर्बन सिंध के लिए जितनी भी डेवलपमेंट या प्रोग्रेस करवा सकते हैं या कर सकते हैं तो उसके लिए तो हम काम करेंगे। हमने साथ में ये भी कि जी डायरेक्ट फंडिंग से हमारा जो मेयर है कराची और हैदराबाद का, उसको भी एनेबल किया जाए। ज़ाहिर है एम्पावर तो नहीं कर सकते क्योंकि वो तो प्रोविंशियल गवर्नमेंट का प्रेरोगेटिव है, और यहाँ पे जब तक वो लेजिस्लेशन नहीं होगी उस वक्त तक नहीं किया जाएगा। कर दी हैं आपकी पीपल्स पार्टी ने, बिल्कुल अगर हाँ करनी हो तो वो पीपल्स वही कर सकेंगे। और बहुत सारे टारगेटेड ऑपरेशन बंद किया जाए, इधर वफाक एक किरदार अदा कर सकता है। आपको लग रहा है टारगेटेड ऑपरेशन अभी भी जारी है?
جی بے شک جاری ہے. ہم تو الیکشن میں کہہ رہا ہوں نا, پری الیکشن ریگنگ میں اس میں بہت سارے انسیڈنٹس اس طرح کے ہوئے کہ ہم اپنا بینر پوسٹر بھی نہیں لگا سکتے تھے, باقی پارٹیز لگا سکتی تھیں. ہمارا لڑکا اگر کوئی روڈ پہ ہوتا تھا تو وہ اسی ولنریبلٹی پہ ہوتا تھا کہ وہ کبھی بھی اریسٹ کیا جا سکتا تھا, اور اریسٹ بھی ہوئے, اور اس کے بعد 2 3 4 دنوں کے بعد ریلیز بھی کیا. یہ بہت ساری چیزیں ہیں جو کہ مہر آپ کراچی میں ڈور ٹو ڈور بھی اگر دیکھیں گی تو یہ چیزیں پتہ چلیں گی, نظر آئیں گی. ہم ان سے یہی کہہ رہے ہیں کہ جی ٹھیک ہے, اگر اب یہ حکومت بنانا چاہ رہے ہیں. دیکھیں نا, ایک ماں سوائے اس کی ایک جو آپ کی کنڈیشن ہے, بتائیں کہ آپ سر, آپ کی لیننگ ہے, آپ ان کی مدد کر دیں گے اپنی 6 میجک سیٹ سے؟ دیکھیں, یہ اگر حکومت بنانا چاہتے ہیں, پہلی بات تو ابھی ذرا ڈیفیکلٹ سچویشن میں ہیں کہ یہ بنا بھی سکتے ہیں کہ نہیں بنا سکتے. اگر یہ حکومت بنانا چاہتے ہیں تو اس میں ان کا انٹرسٹ کراچی میں کتنا ہے کتنا نہیں ہے, وہ تو خیر پہلی ہی خان صاحب نے جو کراچی کی سیٹ چھوڑ دی اسی سے بہت زیادہ فرق پڑ رہا ہے, اور نظر آ رہا ہے کہ ان کا کتنا انٹرسٹ ہے اور آگے یہ کتنا کرتے ہیں, کیونکہ وعدے تو انہوں نے پچھلے 20 سال وعدے کیے ہیں, اور ایم این ایز تو ڈیولپمنٹ کر ہی نہیں سکتے. یہ تو خان صاحب بھی کہتے ہیں کہ ایم این ایز کے پاس فنڈنگ نہیں ہونی چاہیے, نہ وہ ڈیولپمنٹ کر سکتے. ان کا کام لیجسلیشن کا ہے, ڈیولپمنٹ کرے گا تو لوکل گورنمنٹ کرے گا. کیا یہ لوکل گورنمنٹ کو انیبل کریں گے, ان کو فنڈنگ دیں گے جس سے ہمارے کراچی کے مسائل حل ہونا شروع ہوں, کیونکہ لوکل گورنمنٹ تو 2020 تک ان کے پاس ہے. ڈائریکٹ فنڈنگ دے وفاق, جیسے وفاق سے مشرف صاحب نے کیا تھا, یونیورسٹی بنانے میں وفاق مدد کرے. آئی انڈرسٹینڈ دیٹ. جی, اسی طرح یونیورسٹیز بنانے میں جو ڈائریکٹ فنڈنگ ہے, ماس ٹرانزٹ کے لیے سوورن گارنٹیز ہیں جو کہ ان کو دینی پڑیں گی, جو دینی چاہیے. فیڈرل دیتی ہے وہ, اور سوورن گارنٹیز کے ساتھ کراچی سرکولر ہو گیا, ماس ٹرانزٹ ہو گیا, اور بہت ساری اس طرح کی انٹرنیشنل کمپنیز ہیں جو پاکستان میں کراچی میں آ کے کام کرنا چاہ رہی ہیں, جن کو سوورن گارنٹیز چاہیے. اگر یہ پی ٹی آئی یہ کر لیتی ہے تو یہ بہت اچھی بات ہے, یہ ان کے کریڈٹ کو بھی جائے گا. یہ تو فرانس میں کوئی ڈیولپمنٹ ہوتی ہے اس کا بھی کریڈٹ لے لیتے ہیں, یہ تو کراچی میں تو ہم ان کو اتنا بڑا موقع دے رہے ہیں کہ یہ یہاں پہ آ کے کام کریں, اور کام کرنے کے بعد اپنا جو کریڈٹ لینا ہے وہ لے لیں. ہم تو ان کے ساتھ ہیں, اور ہم کراچی کو ہم ان کے ساتھ اس طرح ہیں کہ ہم کراچی کو, وہ شہباز شریف صاحب کہتے ہیں لاہور کو پیرس بنا دیا ہے. اچھا نہیں, لیکن یہ ان کی اصل میں میں اس لیے کہہ رہا ہوں کیونکہ انہوں نے بہت ساری تصویریں پیرس کی شو کر کے پشاور کی دکھائی ہیں کہ جی ہم نے پشاور میں ڈیولپمنٹ کر لی, اور وہ تصویریں پتہ نہیں یورپ کی کہاں کی نکلی. تو یہ کام تو یہ کرتے رہیں, اور یہ کرتے رہیں گے, ایسی بات نہیں ہے. سوشل میڈیا پہ ہوتا ہوں نا, تو میں بتا رہا ہوں آپ کو, یہ بن ڈوئنگ دیٹ سر. آپ نہیں کر رہے ہوں گے, آپ کے ٹرولز کرتے ہیں یہ کام. نہیں سر, کیا ایسا, اور کیا بات کر رہے ہیں آپ نے, تو پتہ نہیں کہاں سے ہماری پہلے سے زیادہ میجورٹی آئی. سر آپ نے نہیں, وہ بہرحال کیا, آپ آئی ایم شیور یو ناٹ فالوئنگ سوشل میڈیا ایز مچ ایز آئی ایم فالوئنگ, تو اس سے چیزیں پتہ لگتی ہیں. لیکن میں یہ کہہ رہا ہوں کہ دیکھیں, ہمارا ان کے ساتھ ضروری نہیں ہے کہ ہم ان کے ساتھ گورنمنٹ میں جائیں, ہم اپوزیشن میں بھی بیٹھ سکتے ہیں. ہم ضروری نہیں ہے کہ ہم ان کو صرف, ہم یہ بھی کر سکتے ہیں کہ اسپیکر ڈپٹی اسپیکر کا خالی ووٹ دیتے, اور ضروری نہیں ہے کہ ہم کوئی منسٹری بھی لیں, ہم اپوزیشن میں بھی بیٹھ سکتے ہیں. تو ہم تو چاہ رہے ہیں کہ دیکھیں ہم کہ یہ انہوں نے جتنے وعدے کیے ہیں ان وعدوں کو وہ کیسے نبھاتے ہیں. ابھی تو ان کے آپ نے بھی اور ہم نے بھی, یہ جو آج آپ نے چھوٹے سے کلپس دکھائے, ابھی تو بہت بڑے بڑے کلپس دکھانے ہیں. آپ نے آ جانا ہے وفاق میں, ضروری نہیں ہے مہر, اور میرے خیال میں اس سے فرق نہیں پڑے گا, کیونکہ زیادہ تر ہماری انٹرسٹ ہوگی تو پروونس میں ہوگی. پروونس سے ہمیں زیادہ مل سکتا ہے, وفاق سے ہمیں اتنا زیادہ نہیں مل سکتا, یہ میری نظر میں. ہاں اوکے سر, اوکے. سو 120 سیٹیں تو آپ کی اپوزیشن کی نیشنل اسمبلی میں, تگڑی اپوزیشن آپ کے لیے. مگر رانا افضل صاحب, یہ بھی ابھی خبر آئی ہے کہ پی ایم ایل این کا صوبائی اجلاس جو ہے اس میں 23 اراکین آپ کے غائب رہے ہیں. ابھی میں آپ کو تازہ ترین خبر دے رہی ہوں. اب یہ 23 اراکین غائب کیوں ہیں, ایسے حالات میں غائب کیوں ہیں جب سخت دوڑ لگی ہوئی ہے؟ دونوں پی ٹی آئی اور پی ایم ایل این دونوں دعوے دار ہیں برابر کی کہ پنجاب کی حکومت بنانے ہم جا رہے ہیں, اور یہ 23 اراکین ایسے وقت میں غائب ہیں جدھر یہ تو روز اپنے جھنڈے لٹکا رہے ہیں لوگوں کے گلے میں آزاد امیدواروں کے, مگر آپ کی جانب سے ایک تصویر, ایک ہینڈ شیک, ایک کوئی نام سامنے نہیں آیا جو آپ کی مدد کر رہے ہیں. یہ عوامی رانا ثناء اللہ صاحب کے دعوے ہیں کہ ہمارے نمبر بھی پورے ہے, وہ نہیں شو کر رہے. اور دوسرا جو غائب ہیں لوگ, میں نہیں سمجھتا کہ وہ کہیں جا سکتے ہیں, کیونکہ اب جو الیکٹورل لاز ہیں ہمارے, اس میں یہ کہیں بھی نہیں جا سکتے. ہمارے ممبرز ہیں, اور بہت سارے جو ہیں ان میں سے ان کی کاؤنٹنگز ہو رہی ہیں, روز ان کو 8 بجے صبح جانا پڑتا ہے اور اپنی گنتیاں کروانی پڑتی ہیں. کچھ کی کاؤنٹنگ اپوزیشن نے چیلنج کی ہوئی ہے, کچھ نے خود چیلنج کی ہوئی ہے. تو اس قسم کی وجہ ہوگی, میرے علم میں یہ بات نہیں ہے کہ کیوں نہیں آئے, کوئی جو وجہ ہوگی. اس کے علاوہ مجھے سمجھ یہ کاؤنٹنگ کس طرح کی سر, کاؤنٹنگ کی وضاحتیں, ری کاؤنٹنگ آف ووٹس جو ہے بے شمار جگہ پہ ہو رہی ہے.
रीकाउंटिंग की, अच्छा रीकाउंटिंग ऑफ वोट, अच्छा थोड़ा आप कह रहे हैं कि रोज हाजिरी दे रहे हैं अपनी वो मॉडल तो टाउन अभी में आज अपने पहली हेड दफा काउंट करा उनको रहे हैं। बुलाया, इधर ही हूं, सर, उससे इधर पहले ही तो हूं। बुलाया ही नहीं था। देखें अभी आप बात कर रही थी कराची के ओवरऑल, मैं समझता हूं जो 5 सीटों पे इमरान खान साहब इलेक्शन लड़े थे, वो उनको कॉन्फिडेंस नहीं था कि वो इतनी सीटें जीत सकते हैं, और इसलिए वो 5 सीटों पे लड़े कि पार्टी इन्विगरेट हो। आज उनके लिए वही एक बड़ा चैलेंज बन गया कि उनको 4 सीटें खाली करनी पड़ रही हैं। तो शहबाज शरीफ साहब भी 2 पे लड़े हैं, उनका भी कॉन्फिडेंस थोड़ा कम था। 2 सीटों पे लड़ना और 5 सीटों पे लड़ना बड़ा फर्क है, और 3 पे लड़े हैं। 3 पे लड़े हैं। लाहौर में रह रहे हैं, बस सिंध वो में रह रहे अपनी हैं, पार्टी को झारखंड में रह रहे हैं। इंटीग्रेट स्वात में करना चाह रहे थे। चाह रहे अब थे। यही एक बड़ा चैलेंज बन जाएगा, और जो काउंट है वो रिड्यूस हो जाएगा, और यही चैलेंज है। मैं जहां तक आपने कहा कि सर मुझे पंजाब का बताएं ना, दोनों दावेदार हैं, आपके देखिए- पल्ले कुछ है सर? अभी भी काफ लीग ने भी हमायत भर ली है इनके साथ, बल्कि ये कह रहे हैं कि परवेज इलाही को कोई अहम ओहदा देने हैं, परवेज इलाही पॉसिबली साहब को ये स्पीकरशिप। लोग शायद देंगे उनको, क्योंकि वो जो बातें उन्होंने की हैं वो अब टीवी दिखा रहा है। आज कुछ चैनल्स ने दिखाया कि परवेज इलाही साहब के बारे में क्या व्यूज़ हैं इमरान खान के, और ये जो व्यूज़ होते हैं, जैसे आपने अभी MQM का क्लिप दिखाया, ये दिल की आवाज़ होती है, ये जलसे के अंदर ये हकीकत होती है, और बाद में आप अच्छा। उसके ऊपर वो पंजाबी में कहते हैं पोचे फेर दें कि नहीं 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 ये तो अब अच्छे हो गए हैं, अब यहाँ शरीफ हो गए हैं, फलानी चीज़ हो गई। ये जो इस किस्म का इतना क्रॉनिक किस्म का व्यू आता है, ये दिल से निकलता है कि मैं किसी को चोर कहूँ। सर आप लोग कौन सा पोचा फेरने गए थे जब पीपल्स पार्टी से मिलने गए थे? सवाल नंबर 1। सवाल नंबर 2 सर, पीपल्स पार्टी और PMLN साथ बैठे काबीना में मिलके तो वो हलाल है। पीपल्स पार्टी काफ लीग कातिल लीग कह के उसको साथ ले ले, जिसमें बीबी ने नामजद किया उनको अपने पास कर ले, तो वो भी जायज है, सियासत है। तो ये करें तो मसला है, आप लोग करें तो सियासत है। ये सियासत है, और ये बिल्कुल तो है ना, सबके लिए है। अब ये देखना पड़ेगा कि जो उनका व्यू है उसमें वो क्या कहाँ तक कॉम्प्रोमाइज़ कर सकते हैं, क्या करेंगे। हमने तो चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी साइन किया था पीपल्स पार्टी के साथ, और वो एक ऐसी जिंदा मिसाल है कि वो कोऑपरेशन थी फॉर बेटरमेंट ऑफ डेमोक्रेसी, और आज वही हमारे चैलेंज है। आज MQM भी उसी चीज़ को रो रही है, हम भी उसी चीज़ को रो रहे हैं। अगर चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी पे इम्प्लीमेंट किया होता तो ये खलाई मखलूक तो ना होती ना, लेकिन नहीं माने लोग। ये तो सर आपने और PP ने करना था। अब इस खलाई मखलूक का एक चेहरा जरूर है जो सब समझते हैं, सब देखते हैं। अली रजा आब्दी साहब कह रहे, बिल्कुल बजा फरमा रहे हैं कि करना तो आप दोनों ने था, दोनों ने मिसाक जमहूरियत का जनाजा धूम से निकाला अपने अपने टेन्योर्स में। सर किसी ने काला कोट पहन के निकाला, किसी ने अपने हरबों से निकाला। एक वक्फा ले ले, वक्फे के बाद जिस मखलूक को जो नज़र नहीं आती और फिर भी सबको दिखती है, उसका एक चेहरा ज़रूर है जो बड़ा वाज़े है, दुबई में मौजूद है, और जो प्रोसिक्यूटर है उसके केस का आर्टिकल 6 के इतलाक के हवाले से वो अपना इस्तीफा दे चुका है। Does PTI have bigger challenges and bigger battles to fight, या PTI आर्टिकल 6 को भी परसू करेगी? एक वक्फे के बाद। वापस आने का शुक्रिया, वेलकम वंस अगेन टू न्यूज़ आई। नाजरीन, जनरल रिटायर्ड परवेज़ मुशर्रफ के खिलाफ जो गद्दारी का मुकदमा है उसमें जो इस्तगासा यानी कि प्रोसिक्यूशन के हेड थे अकरम शेख साहब, उन्होंने इस ट्रीजन केस के अंदर अपना इस्तीफ़ा दे दिया है। उनका ये कहना है कि क्योंकि मुझे PMLN की हुकूमत ने हायर किया था तो अब नई हुकूमत आ गई है, वो अपना वकील खुद करें, मैं नहीं इस केस के अंदर मज़ीद प्रोसीड करना चाहता। अकरम शेख साहब ने कौन कौन सी पेचीदगियों और ऑब्स्टिकल्स को अभी हाल में ही हाईलाइट किया था, एक दफ़ा मुलाहिजा कीजिए। हमारे सीनियर मोस्ट जो जज हैं चीफ जस्टिस साहब के बाद आने वाले चीफ जस्टिस आसिफ सईद खोसा साहब, उनकी सरबराही में एक बेंच ने कहा सारे फैसलों को कोट करते हुए कि इसका कोई साथी नहीं है, बकौल मुशर्रफ के और इसके वकला के जी ये अकेला था उस जुर्म में। तो आसिफ सईद खोसा साहब ये कह चुके हैं कि ये अकेला था और इसके खिलाफ मुकदमा चलना चाहिए। उस जजमेंट में ये भी लिखा हुआ है। जजमेंट में यही लिखा ना, चलना नहीं चाहिए, बल्कि उन्होंने डायरेक्शन दी है स्पेशल कोर्ट को, ठीक है, कि आप इन टर्म्स ऑफ स्पेशल लॉ जी डे टू डे प्रोसीड करें इसमें। मैंने पूरी जिंदगी में, मुझे 45 बरस हो गए हैं प्रैक्टिस करते हुए जी, शायद मैंने किसी मुकदमे की इतनी भारी कीमत अदा नहीं की जितनी इस मुकदमे में मुझे अदा करनी पड़ रही है, और मैं रोजाना की बुनियादों पे अभी भी कर रहा हूं, और अभी भी माजी में भी कर चुका हूं मैं।
اچھا، یہ تو اکرم شیخ صاحب کا موقف رہا ہے. انہوں نے یہ بھی کہا ہے کہ اگر تحریک انصاف کی حکومت ایک نیا وکیل نہیں کرتی یا اس کیس کو پرسو نہیں کرتی تو وہ ایڈنگ اینڈ ابیٹنگ کے زمرے میں ہی آئے گا. اور بہرحال یہ رول آف لاء کے حوالے سے ایک بہت بڑا ایک کیس ہے، کیونکہ رول آف لاء کی بات کرتی ہے تحریک انصاف، نام میں بھی صاف چلے شفاف چلے انصاف کی بات کرتی ہے. تو رول آف لاء کو یقینی بنانے کے لیے، اور اگر رول آف لاء کے مطابق نواز شریف ان کی صاحبزادی کو جیل میں ڈلوانا جو ہے وہ ضروری تھا، اور اب شہباز شریف صاحب کی بھی باری ہے، زرداری صاحب کی بھی باری ہے، تو یقین مانیے کہ رول آف لاء کی دھجیاں جنرل ریٹائرڈ پرویز مشرف نے اڑائی ہیں. ان کے حوالے سے بہرحال ان کا کیا موقف ہوگا. شیخ رشید صاحب سے بھی ہم نے پوچھا، انہوں نے تھوڑی پریکٹیکل لائنلی ملاحظہ کیجئے. جو چل رہے ہیں وہ چلتے رہیں گے. میرے دور میں کوئی نیا کیس نہیں بنے گا اگر میرا دور ہوا تو. آپ کا مشورہ کیا ہوگا وزیر اعظم عمران خان کو؟ بے جا پنگے نہ لیں. ہم نواز شریف نہیں ہیں کہ آپ بیل مجھے مار. جو کیس چل رہے ہیں وہ ٹرائل ہوں، وہ کافی ہیں مشرف کے لیے. بے جا پنگے نہ لیں، ہم نواز شریف نہیں ہیں آپ بیل مجھے مار، یعنی کہ اب فوج سے ٹکر لینے کی ضرورت نہیں ہے، بہت اور مسائل ہیں جن کو ایڈریس کرنا ہے. تو سر پھر امید نہ رکھیں آپ سے، آپ کی گورنمنٹ سے؟ نہیں دیکھیں، ہم تو رول آف لاء کا جس طرح آپ نے درست کہا کہ ہمیں رول آف لاء کو ہر لیٹر ان اسپرٹ میں ہم نے امپلیمنٹ کرنا ہے. تو جو چیز اور جو چل رہے ہیں کورٹس میں چل رہے ہیں، بالکل ڈیفینیٹلی. آپ وکیل کریں گے، نیا وکیل کریں گے پروسیکیوشن ہیڈ؟ آئی ہوپ سو وائی ناٹ. جی آپ بیل مجھے مار، کیا رانا افضل صاحب کی ہنسی چھوٹ گئی ہے؟ رانا افضل صاحب آپ بیل مجھے مار، اور یہ بیجا پنگے جو آپ نے لیے، اور پھر انہوں نے کہا کہ ہم نے اپارٹمنٹس کا تو مسئلہ ہی کوئی نہیں تھا، اسی انہی پنگوں کی وجہ سے تو ہمارے ساتھ ہی ہو رہا ہے. دیکھیں اگر آپ وہ بیل کو اتنا چارہ ڈالیں گے کہ پھر وہ ہمیں پھر مارے گا. یہ دوسری بات یہ کہ جس پارٹی کا انفلوئنس بابر اعوان جیسے وکیل سے ہو، اور شاید وہ لا منسٹر بھی بن جائیں کسی طریقے سے، تو پھر اللہ ہی حافظ ہے. میرا خیال ہے کہ ان کے چیلنجز تھوڑے نہیں ہیں، وہ چیلنجز آپ کو ہر جگہ نظر آئیں گے. میں آپ کو ایک بات بتا دوں، آپ کو لگ رہا ہے پی ٹی آئی پرسو کرے گی مشرف کے کیس کو، اس کو واپس لانے کو؟ اب دیکھیں دو بندوں کا، ایک بابر اعوان ہے، ایک طرف یہ شیخ رشید ہیں. ان کے انفلوئنس میں انہوں نے کیا پرسیو کرنا ہے؟ اور پھر وہ بالکل میرا نہیں خیال، اور قوم دیکھے گی. لیٹ اس ویٹ اینڈ سی. یہ ان کا امتحان ہوگا، بہت بڑا امتحان ہوگا، اور سب سے بڑا امتحان ان کا ڈیلیوری آف پروجیکٹس ہوگا. پروجیکٹ شروع کر لینا کام نہیں ہے. عوام کو پروجیکٹ ڈیلیور کر کے دیے ہیں شہباز شریف نے، اور ان کو یہ ڈیلیوری کے اوپر انہوں نے ایک پروجیکٹ ڈیلیور نہیں کیا. سر ڈیلیوری کے اوپر میں اس کا میں جواب دینا چاہوں گا. افضل صاحب اگر مجھے اجازت ہو، دیکھیں یہ جو آؤٹ آف دا وے اور ان نیسیسری جب آپ ڈسٹریکٹ کرنا چاہتے ہو پبلک کو اور ایک ایسے ایشوز میں ہاتھ ڈالنا شروع کر دیں، یہ اس سے نہیں ہوگا. وائی ڈیموکریٹک گورنمنٹس ہیو فیلڈ، اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ دے ہیو بین ویری پور، ویری ویک، کرپٹ، انیفیشینٹ، اور اس کی وجہ سے لوگوں کو ڈیموکریسی کی وہ ثمرات مل نہیں سکے. جب آپ رول آف لاء کریں گے، جب آپ ادارے بنائیں گے، انہوں نے ادارے نہیں بنائے، انہوں نے اداروں کو مفلوج کیا. تو جب ضرورت پڑی ہے تو وہ کلیپس کر گئے. شبلی صاحب 2 سال چلا، اور اس سے جج نے فیصلہ دیا کہ نواز شریف کے خلاف کرپشن کے کوئی ثبوت نہیں ملے. کرپشن تو آپ کا ایک ہتھ کنڈا ہے. دیکھیں یہ اب میں افضل صاحب I expect better than that from you. کرپشن تو ایک ہتھ کنڈا تھا پاور میں آنے کا. یہ بات نہیں ہے. دیکھیں ہتھ کنڈا نہیں، یہ مطلب ہے ہمیں ایکسیپٹ کرنا چاہیے، یہ اپلائی کرتے ہیں پی ٹی آئی کو بھی، یہ ہر پارٹی کو کرتا ہے. دیکھیں اگر ہم نے نہ ڈیلیور کیا، ہم نے اگر کرپشن کی، آئی تھنک کہ یہ بالکل اتنا لمبا عرصہ علی رضا عابدی صاحب کہہ رہے ہیں آپ تو مشرف کو پریزیڈنٹ بنا کے لے آئیں گے سر اگر آپ کی چلے تو. دیکھیں جی اب رضا عابدی صاحب کہہ سکتے ہیں اچھے موڈ میں ہیں، انہوں نے وہ ویٹ کر رہے ہیں کہ خان صاحب جس طرح خان صاحب کی حکومت آنے جا رہی ہے، اس طرح تو کچھ بھی ہو سکتا ہے. اب بھی نظر آ گئی ہے کہ وہ الیکشن لڑیں گے. اب تو پاکستان میں کچھ بھی ہو سکتا ہے سر. جس طرح خان صاحب کی حکومت آئی ہے، جس طرح پی ٹی آئی کی حکومت آئی ہے، آئی تھنک دیر کین بی اینی سرپرائزز. اب تو ہم لوگ بہت بڑے سرپرائزز ایکسپیکٹ کریں. آپ تو اتنا بھی کر سکتے ہیں کہ ہمارے میں سے ہی ایک پرائم منسٹر بنا کے کھڑا کر سکتے ہیں. اب تو جو چیز نظر آ رہی ہے، شبلی صاحب مان جائیں اب ایم کیو ایم کی ضرورت پیش آ گئی ہے. شبلی صاحب مان جائیں اب ایم کیو ایم کی ضرورت پیش آ گئی ہے. اس کی ساروں کو، ان کو بھی اور آپ کو بھی. وہ کیسے نہ مانے سر؟ نہیں میں تو ان کو کہہ رہا ہوں کہ یہ کیوں غیر سیاسی بیان دے رہے ہیں. ضرورت پیش آ گئی ہے آپ کو بھی اور ان کو بھی. سر یو ہیو ٹو انٹائس دیم.
MQM अब वो माशूका है जो आराम से नहीं मानेगी। बिल्कुल नहीं, they have always been a very difficult girlfriend. अंडरस्टैंडिंग ये हमेशा they have been a difficult. हम ही चलाएंगे, अगर इनकी हुकूमत बनती है तो वो भी हम ही चला रहे होंगे, ये नहीं चला रहे सारे होंगे। हैं। हम चाहेंगे कि देखें, चलें देखें आप जो भी कह रहे मैं हैं। नईमा किशोर साहिबा से भी एक बात कर लूं क्विकली JUIFA से। नईमा किशोर साहिबा, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम महताबा। बीबी, इधर बात हो रही थी जनरल रिटायर्ड परवेज मुशर्रफ के खिलाफ आर्टिकल 6 गद्दारी के केस को आगे लेके जाने की। प्रोसिक्यूशन हेड अकरम शेख साहब इस्तीफा दे चुके हैं, PTI को नया वकील करना होगा। क्या बिगर चैलेंजेस हैं PTI के पास टू फाइट, या अपने पाँव पे कुल्हाड़ा मारेंगे? गो के फौज ये कहती है कि अब हमें कोई इख्तलाफ नहीं है, हमें बहुत दफ़ा सहाफ़ियों को भी ये कह दिया गया है वो वापस आएँ तो हमारी तरफ से कोई प्रोटेक्शन नहीं है। मगर आपको लग रहा है भारी पत्थर उठाने की हिम्मत या गुस्ताखी करेगी PTI? सवाल नंबर 1। और दूसरा फिर इस भारी पत्थर के हवाले से और सवाल हैं जिस पे आपके मौलाना साहब बड़े नाला हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे ख्याल में ये इनका काम तो नहीं, क्योंकि उनका केस तो कोर्ट में है और अब ये कोर्ट ने फैसला करना है कि मुशर्रफ के साथ क्या करना है। इतने अरसे में तो 10-15 साल प्रोसिक्यूशन को अपॉइंट तो गवर्नमेंट करेगी ना बीबी, सो उन्होंने इस्तगासे का किरदार तो अदा करना है, केस तो फाइट करना है। केस तो फाइल करना है, लेकिन लगता नहीं है जिस अंदाज से ये लोग स्टेट आए वर्सेस हैं तो परवेज मुशर्रफ है ना नईमा साहिबा? मेरी अर्ज तो सुने ना। मेरे ख्याल में जिस तरह ये इलेक्ट होके आए हैं, सेलेक्ट होके आए हैं, इसमें इतना दम कम नहीं होगा कि ये इस किस्म की चीजों को हाथ लगा सके। देखिए हमारी इन चीजों में इनके फिर पर जलेंगे, क्योंकि ये जो सिलेक्शन हुई है मैं समझ गई। तो और एक मुफ्त में ये अगर हमें नहीं हुई कोई कि इस जाल में फंसाना चाहता है कि हम इंटेंगल हों ऐसे कामों में जो कि हमारा उससे लेने, हमने कंसंट्रेट करना है इकोनॉमी पे, हमने गवर्नेंस पे इशू, हमने इदारों पे फोकस करना है। हम इस उसमें नहीं आएंगे। आप हमेशा जो है तो ब्लेम करते हैं जब अपने जिन इदारों में आपने KP में फोकस किया था। देखिए ये बड़ा एक फैशन सा बन गया और बड़ा आसान है कि जी ये नहीं तो फिर नवाज शरीफ के ऊपर क्यों किया? ऐसी बात नहीं है। नवाज शरीफ के ऊपर क्यों किया? इसमें हमारी अपनी नालायकी है भाई। अगर इस काबिल होते, हमने इदारे बनाए होते, हमने इकोनॉमी को बेहतर किया होता, आज देखिए इकोनॉमी फिर नवाज शरीफ को भी छोड़ देना था। लेके खड़े हो जाते। अगर आपने इदारे ठीक करने थे तो KP में कितने आपने इदारे ठीक किए? अल्हम्दुलिल्लाह इसी वजह से हमें डबल वोट मिले। हर चीज पे डबल वोट पड़े नहीं है। ओके, मेरा वक्त खत्म हो गया। नईमा साहिबा, एस्टैब्लिशमेंट की खुली मुदाखलत का इतराफ करना चाहिए और हर हल्के में एहतजाज जारी रहे। और बड़ा बरस के आ रहे हैं मौलाना साहब। मुझे लग रहा है जो मौलाना साहब की अभी शिद्दत है ना। सिर्फ एक बात मैं कहूंगी, मैं सिर्फ ये कहूंगी कि मीडिया को आजादी दे, मीडिया पे सेंसरशिप ना लगाए। ये सिर्फ आवाम का जंग नहीं है, सिर्फ मेरा तो चैनल को जनरली प्रॉब्लम्स हैं बीबी, बट मैं बड़े आजाद तरीके से सवाल करती हूँ, मैं अपनी बात कर सकती हूँ। सो जनरली मीडिया की फाइट हम खुद लड़ेंगे इंशाल्लाह, और लड़ते रहेंगे, सवाल उठाने की जुर्रत करते रहेंगे इंशाल्लाह। आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया। राना अफजल साहब, अगले 24 घंटे में दूध का दूध पानी का पानी हो जाएगा कि दोनों दावेदारों में से कौन पंजाब की हुकूमत बनाने जा रहा है। और साथ ही अली रज़ा आब्दी साहब, मुझे लगता है अगले 24 घंटे में आपकी जमात ने भी बहुत बड़ा फैसला करना है कि तहरीक इंसाफ से जो है मोहब्बत आजमाई जाए या ना आजमाई जाए। तो माशूका ज़रा सोच समझ के फैसले करे सर, मुल्क को आगे रखते हुए, मुल्क की खिदमत को, मुल्क की जो काम है उसको आगे रखते हुए। आज के लिए इजाज़त दीजिए। गुड नाइट, अल्लाह हाफ़िज़।